बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफियत से होंगे। मेरा दोस्त मैं आज इंशाल्लाह पहुँच चुका हूँ। ईद का तीसरा दिन है बोध देरा गाजी खां की मंडी में। इंशाल्लाह आपको आज जो है ना 2025 कुर्बानी वाले खस्सी बकरे आपको चेक करवाने हैं। आप वीडियो के साथ रहना है, आप वीडियो मुकम्मल देखनी है ताकि आपको पता चल सके कि आज जो है ना रमज़ान शरीफ में मंडी महंगी है या सस्ती है। बाकी जो है ना इंशाल्लाह आपको मालिक की ज़बानी सुनाएंगे ताकि ओरिजिनल रेट का आपको पता चल सके। आप वीडियो के साथ जुड़ा रहना है। आपके शहर से, आपके गाँव से जो है ना रेट महंगा है या सस्ता है। अगर महंगा हो तो फिर जो है ना वहाँ से आपको ख़रीदारी करनी चाहिए। अगर इधर सस्ता हो तो आपको यहाँ से ख़रीदारी करनी चाहिए ताकि आपको फ़ायदा हो सके। आप वीडियो देख के अगर इधर से मंडी सस्ती हो तो फ़ौरन ही रब्ता करें। हर रोज़ की मंडी होती है, मुख्तलिफ़ जगहों पे होती है। इंशाल्लाह मैं आपको मालिक की ज़बानी सुनाऊंगा कि क्या बकरों का रेट मांग रहा है, फाइनल कितने में दे रहा है। माशाल्लाह अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो अबू बकर गोट फार्म को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। बाकी बैक कैमरे से इनकी मालूमात देता हूँ, आप वीडियो के साथ जुड़ा रहना है। माशाल्लाह आपको ओरिजिनल रेट का पता चल सके मेरे दोस्त। बाकी बैक कैमरे से इनकी मालूमात है। माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त, खस्सी बकरे आपको चेक करवाने हैं। ये भाई के पास कितनी हैं और खस्सी हैं या आनर हैं, ये सारी बात मालिक से पूछते हैं। आप वीडियो के साथ रहना है, मैं आपको मालिक की ज़बानी सुनाएंगे ताकि इनके पास कितने बकरे हैं और मुंह से खीरे हैं या दो दांत हैं, ये सारी बात मालिक से पूछते हैं। इनका रेट क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान ये कितने हैं आपके पास? 10 बकरे हैं इसके साथ। 10 बकरे हैं इनके साथ। और क्या डिमांड कर रहे हो इनकी? डिमांड 1,10,10,000। 1,10,10,000 इनकी अलहदा या इकट्ठे? एक साथ। एक साथ। फाइनल क्या हो जाएगी? फाइनल 80। मुंह से खीरे हैं या दो दांत? दो दांत है साथ। सारे आनारे खस्सी हैं? दो बकरे ये आंदर है। ये वाले खस्सी हैं। बाकी ये वाले जो है ना दो आना रहे, एक मक्खी चीने में आ रहा है, एक राजनपुरी में आ रहा है। बाकी ये वाले जो है ना सारे बकरे खस्सी हैं। बाकी 80-80 हज़ार मालिक डिमांड कर रहा है। वो दो बकरे जो है ना हाईवी हैं। बाकी ये वाले भी बकरे आपको मज़ीद कमी पेशी करवा देंगे मेरा दोस्त। हमारा जो काम होता है मज़ीद कमी पेशी करवा देना, या ऐब नुक्स वाला जानवर उनको देखना, या पैसे की गारंटी होती है हमारी ये खरीदारी की गारंटी होती है। हमारा जो है ना 300 रुपये जानवर का होता है आपके पीछे। बाकी आपको जो है ना 8 से 8:30 बजे तक आपको मुकम्मल ख़रीदारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि जो है ना फिर जो है ना 9-10 बजे जानवर व्यापारियों के पास चले जाते हैं, फिर रेट जो है ना वो ऊपर करते हैं। फिर इसी वजह तो आपको हमारे पास जो दोस्त मेहमान इतना दूरों आते हैं, हम उनसे ख़रीदारी कराते हैं जो जानवर गाँव के लोगों से जानवर वारे का और मुनासिब मिल जाता है। बाकी आगे चल के आपको मज़ीद भी लाटें चेक करवानी है। माशाल्लाह ये भी खड़े हुए हैं, मालिक से पूछते हैं ये इनके पास कितने पीस हैं और क्या डिमांड कर रहा है और फाइनल क्या हो जाएगी। माशाल्लाह आप पहले बकरे चेक कर सकते हैं, खूबसूरत जानवर हैं, डबल हड्डी वाले माशाल्लाह। बाकी सारी बात मालिक से पूछते हैं, पहले आप बकरे चेक कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान कितनी है आपके पास? 5 बकरे हैं। ये खस्सी हैं आनर हैं? आनर हैं। मुँह से खीरे हैं दो दांत? पक्के खीरे हैं दो दांत। पक्के खीरे दो दांत। और क्या डिमांड कर रहे हो? 75,000। फाइनल क्या हो जाएगी? फाइनल 65,000। माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। और आनर बकरे हैं ये 65 हज़ार डिमांड कर रहे हैं मालिक, और मज़ीद आपको कमी पेशी करवा देंगे, 50 में करा के देंगे। ये 5 बकरे हैं इनके पास। आप बकरे चेक कर सकते हैं, सारे बकरे खूबसूरत डबल हड्डी के। अगर इसी तरह के आपने जानवर लेने हैं तो हमसे रब्ता करके आप सुकून से ख़रीदारी कर सकते हैं मुनासिब प्राइस में। बाकी आगे चल के आपको मज़ीद भी चेक करवा देते हैं। आज ईद का तीसरा दिन है, आज बोध देरा गाजी खां की पहली मंडी है। माशाल्लाह आपको बकरे चेक करवाने हैं। माशाल्लाह ये भी 4 बकरे एक भाई के पास खड़े हुए हैं, आप बकरे चेक कर सकते हैं, खूबसूरत डबल हड्डी वाले। बाकी पूछते हैं सारी बात, ये खस्सी हैं या आना रहे हैं और क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान आना रहे खस्सी हैं? भाई है खस्सी है, एक खस्सी है, 3 आना रहे हैं। और दोंदे हैं खीरे हैं? दोंदे हैं। दोंदे पक्के खीरे हैं, 2 दोंदे हैं 2 खीरे हैं। क्या डिमांड कर रहे हो इनकी? इनका 65 फाइनल 55। 55।
اور ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں 55,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے اور مزید بھی ان میں کمی پیشی کروا دیں گے. آپ جانور چیک کر سکتے ہیں 3 بکرے جو ہے نا آنر ہیں اور ایک جو ہے نا خصی ہے. اس میں 3 بکرے جو ہے نا اور کھیرے ہیں 2 دانت ہیں, باقی ایک جو ہے نا کھیرا ہے. بکرے چیک کر سکتے ہیں, سارے بکرے خوبصورت ہیں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروانے, ویڈیو کے ساتھ رہنا ہے. ماشاءاللہ یہ جانور بھی آ چکے ہیں گلابی راجن پوری میں, اور ان بھائی کے پاس کتنی بکرے ہیں اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور فائنل کیا ہو جائے گی, باقی ساری بات مالک سے پوچھتے ہیں. ماشاءاللہ آپ بکرے چیک کر سکتے ہیں خوبصورت اور راجن پوری میں آ رہے والے نسل, ماشاءاللہ پیور راجن پوری گلابی میں آ رہے ہیں خوبصورت. ماشاءاللہ سارے کے سارے ہیلتھی جانور ہیں اور آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی ساری بات مالک سے پوچھتے ہیں. میرے دوست آپ ویڈیو کے ساتھ رہنا ہے, آپ ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے. لوگ جو ہوتے ہیں پوری منڈی کے مالک خود بن جاتے ہیں. میں تو آپ ساری بات جو ہے نا مالک سے پوچھتا ہوں. السلام علیکم بھائی جان. السلام بھیا. بھائی جان کتنے پیس ہیں آپ کے پاس؟ بھیا 7 پیس ہے. 7 پیس ہیں. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ میں 75 مانگتے ہیں اور بھیا. کھیرے ہیں دھندے ہیں؟ کچھ دودھ ہے کچھ کھیر ہے. آنر ہے خصی ہے؟ نہیں آنڈر ہے. آنر ہے سارے. جی اور فائنل کیا ہو جائے گی؟ فائنل لینے کا اٹل گال 65 65 مزید دوست مہمان اتنا دور ہوئے ہیں کہ مزید کمی پیشی 60 دے سو گاٹ نہیں سکے. 60 جی ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں 60 ہزار مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. بکرے آپ چیک کر سکتے ہیں خوبصورت ہیں اور 8 پیس ہیں ان بھائی کے پاس. سارے بکرے آنر ہیں, آپ بکرے چیک کر سکتے ہیں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروانے ہیں تاکہ میں آپ کو بتاتا چلوں. میرا دوست آپ نے جو آنا ہے ادھر جو ہے نا آپ نے 6 بجے ہمارے پاس پہنچ جانا ہے, کیونکہ آپ کو آپ کال کریں گے تو آپ کو ساری ڈیٹیل آپ کو بتائیں گے. تو 8 بجے تک 8 بجے تک آپ خریداری کر لینی ہے ادھر سے. پھر جو ہے نا جانور وپاریوں کے پاس چلے جاتے ہیں, پھر ریٹ یہ جو ہے نا اوپر مانگتے ہیں. نئے بندے کو پتہ نہیں چلتا, نئے بندہ پھنس جاتا ہے. ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں اور 6 پیس ان کے پاس کھڑے ہوئے ہیں. باقی ساری بات مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور فائنل کتنے میں دے رہا ہے. السلام علیکم بھائی جان, کیا مانگ رہے ہو؟ ہاں فائنل 70 ہزار. ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں 70 ہزار مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. ان کے پاس 6 بکرے ہیں خوبصورت اور خصی بکرے, منہ سے 2 دانت. سارے بکرے ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں اور ماشاءاللہ ڈبل ہڈی کے اندر خوبصورت بکرے میرے دوست. یہ 6 پیس ان کے پاس کھڑے ہوئے ہیں. آج تیسرا دن ہے عید کا. میں آگے چل کے آپ کو مزید بھی لیٹیں چیک کروانے ہیں. آپ ویڈیو کے مکمل دیکھنی ہے, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنی ہے. ماشاءاللہ یہ بھی ابلگ میں آ رہے ہیں, ابلگ پرنٹ کے اندر. سارے بکرے خوبصورت ڈبل ہڈی کے اندر. باقی ساری بات مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور فائنل کتنے میں دے رہا ہے, ان کے پاس کتنے پیس ہیں آپ چیک کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ باقی سارے بکرے خوبصورت ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کتنی ہیں آپ کے پاس ہے؟ 8 جانور ہیں. یہ خصی ہیں آنر ہیں؟ خصی بکرے ہیں. کھیرے ہیں دھوندے ہیں؟ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ مانگنے والی بات کہتے تو 90-95 مانگ رہے ہیں. جی لینے دینے والی بات کہتے تو 65 65 فائنل. اتنا دور دوست مہمان آئیں گے, کوئی پیار محبت ہو جائے گی. 62 ہزار ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. 9 بکرے ان کے پاس اور 62 ہزار ڈیمانڈ کر رہا ہے مالک. خوبصورت بکرے ہیں سارے, منہ سے 2 دانت خصی بکرے ابلگ پرنٹ کے اندر آ رہے ہیں ماشاءاللہ. سارے جانور جو ہے نا ہیلتھی ہے. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروانے ہیں, آپ ویڈیو کے ساتھ جڑا رہنا ہے. ماشاءاللہ یہ بھی جانور کھڑے ہوئے ہیں بھائی کے پاس. یہ بھی پوچھتے ہیں, ان کے پاس 5 جانور کھڑے ہوئے ہیں. یہ بھی پوچھتے ہیں کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے, فائنل کتنے میں دے رہا ہے, خصی ہیں یا دھوندے ہیں. یہ ساری بات مالک سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان, خصی ہیں دھوندے آنر ہیں؟ خصی ہیں 2 دانت. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل 40 ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. خصی بکرے منہ سے 2 دانت. مالک جو ہے نا 40 ہزار ڈیمانڈ کر رہا ہے. بکرے آپ چیک کر سکتے ہیں. ابھی تو عید کا تیسرا دن ہے, مال بھی کا تھوڑا کم آیا ہوا ہے. آپ رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کو گاؤں کی سستی ترین منڈی کرائیں گے تاکہ آپ کو بڑا فائدہ ہو سکے. ہماری جو خریداری ہوتی ہے 8 سے 8:30 بجے تک جو ہے نا جانور گاؤں کے لوگوں سے پاس ہوتے ہیں. پھر 9-10 بجے 10-11 بجے وپاریوں کو پاس جانور چلے جاتے ہیں. وپاری خریداری کر لیتے ہیں. پھر نئے بندے کو پتہ نہیں چلتا. پھر ریٹ جو ہے نا اوپر مانگتے ہیں. 50 والی چیز کا مانگتے ہیں 1,10,000. نئے بندے کو پتہ نہیں چلتا, نواں بندہ پھنس جاتا ہے. ہمارے پاس جو دوست مہمان آتے ہیں ہم ان لوگوں سے خریداری کراتے ہیں جو گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں. ان سے جانور وارے کا اور مناسب مل جاتا ہے. باقی میرا دوست میں نے آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی. تھوڑا مال بھی آج جو ہے نا عید کا تیسرا دن ہے, مال بھی تھوڑا کم آیا ہوا ہے. اسی وجہ تو انشاءاللہ آپ کو
اگلی ویڈیو میں بکریاں بھی بچوں والی پریگننٹ بھی آپ کو چیک کروانی ہے. باقی ہر قسم کے جانور بھی موجود ہوتے ہیں. جو ہماری لوکیشن ہے دیرہ غازی خان لاری اڈے سے 4 کلومیٹر فاصلے مین روڈ کے اوپر ہی الحمدللہ فارم ہے, اور آپ آ سکتے ہیں. ہماری جو ذمہ داری ہوتی ہے اور پیسے کی ذمہ داری ہوتی ہے, آپ پیمنٹ نہ لے کے ہیں. آپ جب خریداری مکمل ہو جائے پھر پیمنٹ اکاؤنٹ میں کر دینی. عیب نقص والا جانور بھی آپ کو نہیں لینے دیں گے. اور ماشاءاللہ ہماری جو دوسری بات یہ ہوتی ہے, جو ہر چیز کی ذمہ داری ہوتی ہے, ہمارے پاس جو دوست مہمان آتے ہیں ہم ان لوگوں سے خریداری کرواتے ہیں. جو گاؤں کے لوگ سیل کرنے آتے ہیں ان سے خریداری کراتے ہیں. اور جانور وپاریوں سے ہماری سمجھ نہیں آتی, ہم وپاریوں سے خریداری نہیں کراتے. ٹھیک ہے میرے دوست, اور میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی. اس ویڈیو میں اجازت چاہتے ہیں, اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بھائیوں دوستوں کے ساتھ ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیں.